سر نواز اور اسد محمود اور ملک شہباز اور آج چیف گیسٹ دولہا تصور ادیب چودھری وجاد صاحب انہیں چاہتا ہے ایک دو بول امام بری سرکار نے لکھی ہوئی کوشش کرتا ہوں کہ جس نے انہیں چاہتا ہے اس نے مطابق میں پیش کر سکا Oh,
ਸਵਾਲੀਏ
اسلام آباد تو تشریف فرما ہوئے انہوں نے چاہتے مطابق ایک گیت تو سا دوستانی خدمت ہے.